बुलेटिन का आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ केस की समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए, किसी फौजी का झगड़ा किसी सिविलियन के साथ हो तो ट्रायल कैसे होगा, कानून बिल्कुल वाज़ेह होना चाहिए। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा, सिविलियन पर फौजी एक्ट के इत्तलाक के लिए 21वीं तरमीम की गई थी। इस पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आमना अली। जी आमना, बताइएगा। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों से मुतालिक केस की जो समाअत है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी है। अटॉर्नी जनरल की जानिब से 1 माह की मुद्दत जो है तलब करने पर बेंच जो है मुशावरत करेगा, ये कहना था चीफ जस्टिस का। और आइंदा की जो तारीख है वो मुशावरत के बाद अपने हुक्मनामे में शामिल कर देंगे। इसके अलावा आपको बताएं कि दौरान समाअत चीफ जस्टिस का ये कहना था कि हम किसी रिटायर्ड जज 102 अफराद से मुलाकात के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर कर सकते हैं। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये कहा गया कि इस हवाले से मैं आपसे इन चैम्बर जो है इस हवाले से ब्रीफिंग दूंगा। और इसके अलावा उनकी जानिब से ये भी कहना था कि हम चाहते हैं कि ज़ेरे हिरासत अफराद को बुनियादी हुकूक जरूर मिलने चाहिए। आपको बताएं कि जो लतीफ कोसा हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो ज़ियाउल हक के दौर में भी होता रहा है। मौजूदा दौर को ज़ियाउल हक के दौर से अगर मवाजा, चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा कि इस दौर से मवाजा ना करें। आमना, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रही थी। बरह रास्त आपको ले चलेंगे। सिंध असम्बली का इजलास जारी है। शर्जील इनाम मेमन इजहार ख्याल कर रहे हैं। उसमें पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ये वादे पूरे करे जिसने लोगों को झूठे ख्वाब दिखाए। 3.5 साल जिसने झूठे ख्वाब दिखाए उसने कुछ नहीं दिया इस मुल्क को, सिवाय इस मुल्क को उसने कोशिश की कि तबाही के दौराहे पे लेके आए। उसने कोशिश की मुल्क में पोलराइजेशन हो, उसने कोशिश की कि इस मुल्क में लोग आपस में लड़े, उसने कोशिश की कि लोग जो है आपस में नफरतें पैदा करें। लेकिन उसने 3.5 साल इस मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया। और सर रिसेंटली 2 दिन पहले जो फिर वो बात आई है कि उनके अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बने हैं साइफर के मामले में। सर मैं समझता हूं, हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि ये साइफर का एक ड्रामा है। उस ड्रामे का मकसद ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम को पर पूरी दुनिया को के सामने झूठ बोलना है। और एक ही वाक्य के 2 नैरेटिव पेश करने की कोशिश की इमरान खान ने, एक ही वाक्य के 2 नैरेटिव पेश करने की कोशिश की। पाकिस्तान के अवाम को बोला कि मुझे फला मुल्क की वजह से हटाया गया है ताकि यहां के मुल्क में, यहां के लोगों में नफरत पैदा उस मुल्क के खिलाफ। उसने दाव पे लगाया हमारे फॉरेन रिलेशनशिप को, उसने दाव पे लगाया हमारी कौमी सलामती को, उसने मुल्क के इंटरनेशनल ताल्लुकात को दाव पे लगाया सिर्फ अपनी हवस में, उस कुर्सी की लालच में, उस कुर्सी के नशे में, उस इक़्तिदार के नशे के लिए उसने ये सारी चीजें दाव पे लगाई। और इंटरनेशनल लोगों को कहता गया कि हम इदारों पर उसने इल्जाम लगाए कि हमारे मुल्क के इदारे जो है उन्होंने उसको हटाया या मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी ने हटाया। तो इससे बड़ा झूठ इससे और कोई नहीं सामने आ सकता कि एक शख्स अपने इक़्तिदार के लिए मुल्क की हर चीज दाव पे लगा ले। हमारी लीडरशिप ने जान के नजराने दिए, फांसी के फंदों पे चढ़े, बॉम्ब ब्लास्ट में हमारी लीडरशिप शहीद हुई, लेकिन कभी भी इस मुल्क पे कोई आन आने नहीं दी। मुल्क के खिलाफ कभी खुदा ना खास्ता, जब लोग वजीर आजम होते हैं, सदर होते हैं, बहुत ज्यादा राज सीने में होते हैं कौम के लिए, कौम की इंपॉर्टेंट चीज, कभी जिंदगी में कोई एक लफ्ज अल्फाज उनके मुंह पे नहीं निकला। लेकिन इस शख्स ने, इस पॉलिटिकल पार्टी ने जिस तरीके से मुल्क को बदनाम करने की कोशिश की, मुल्क के लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश की और इंटरनेशनली हमें आइसोलेशन में डालने की कोशिश की गई। आप देखें जब IMF की बात आई तो इनके वुज़रा चिल्ला के कह रहे थे कि जी अगर हमारी हुकूमत आई तो हम IMF को केस मुआहदे को नहीं मानेंगे। कितना नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। आज अगर पॉलिटिकली कोशिश की कि अनस्टेबिलिटी हो, कोशिश की कि इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी हो, तो इसमें उस शख्स का किरदार था। लेकिन सर मैं समझता हूं कि हर चीज एक्सपोज होती जा रही है। साइफर के मामले में भी हमारा मौक़िफ़ पहले दिन से यही था, ये शख्स झूठ बोल रहा है, ये हो शाह महमूद कुरैशी हो, इन सब ने मिलकर इस कौम के निहायत ही नाजुक तरीन, जो आप अंडर ओथ होते हो कि मुल्क के अहम तरीन बातों पे कभी आपने कभी पब्लिकली डिस्कस नहीं करना चाहिए, आपने खुल के इन लोगों ने मुल्क के कानून को तोड़ा है। इन लोगों ने खुल के मुल्क के
सालमियत को दाव पे लगाया है। मैं समझता हूं कि सख्त जो कानूनी कार्रवाई इस जैसे लोगों के खिलाफ होनी चाहिए। थैंक यू वेरी मच। जानिब से भी कुछ लोगों को लिया गया है, कोई कमेटी बनी है और ये वर्ल्ड बैंक के तहत हो रहा है या सिंध हुकूमत अपनी तरफ, अच्छी बात है घर दे रहे हैं। हम ये पूछना चाह रहे हैं कि अगर इसमें आप घर बनाने की तरफ जा रहे हैं और आपने अभी कहा कि हम आगाज कर रहे हैं, तो इसमें अपोजिशन को भी आपने रखा है, कोई कमेटी बनाई गई है इसकी? अगर नहीं है तो हमारी गुजारिश है सबकी कि कोई कमेटी बनाई जाए जिसमें हम लोगों को भी रखा जाए, ताकि वो लोग जो गरीब हैं, जिनके रसाई हम तक है, जिनके मामलात है, जो जिनके घर घिर गए, परेशान हो गए, उनको वो भी हम आपको निशानदेही कराएं, हम भी बताएं कि ये अफराद हैं, इनको भी घर बना के दिया जाए। तो ये जरा शर्जी साहब अगर आप बता दें। घर बनाने जा नहीं रहे, घर बनना शुरू हो गए हैं सर। हर डिस्ट्रिक्ट में एक कमेटी है जो ऑलरेडी सर्वे कर रहे हैं मुख्तियार कार के थ्रू। हर डिस्ट्रिक्ट में जहां जहां डैमेजेस हुए हैं, मेरे डिस्ट्रिक्ट में भी हो रहा है। तो ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पुरानी पॉलिसी है, रोटी कपड़ा और मकान को लो समझ। चैलेंज कर दो, डॉक्यूमेंट्स को चैलेंज कर दो, जज पे अदम एतमाद कर दो। आज तक इन्होंने एक केस मेरिट पे आर्ग्यू किया हो कि हम तोहफों का जवाब देते हैं, हम बताते हैं कितने तोहफे लिए थे। एक केस मेरिट पे आर्ग्यू किया हो कि जो तोहफे बेचे थे, उन तोहफों से जो रकम वसूल हुई थी वो कहां पे गई और वो कितने के बेचे थे। एक मौका मुझे बता दें कि इमरान नियाजी अदालत में आया हो। ये 1 साल होने को आया है, ये तोशाखाना का केस चल रहा है। एक दफा वो अदालत में आए हैं और वो तब आए हैं जब वो गिरफ्तार किए गए थे। तो ये तोशाखाना के केस में जो गैर हाजिरी है, वो अदालत में आए हैं और वो तब आए हैं जब वो गिरफ्तार किए गए थे। तो ये तोशाखाना के केस में जो गैर हाजिरी है और जो वो पेश नहीं हो रहे, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि चोरी की है, चोरी पकड़ी गई है, रसीदें जाली हैं। हमें कहते थे रसीदें कड्डो, हमने तो रसीदें निकाल दी, हम सुरखरू भी हुए, हमने जाली रसीदें नहीं बनाई आपकी तरह। ये नहीं कहा कि फलां घड़ी मैंने F6 मार्केट में फलां टाइम जोन के मालिक को बेची थी। तो ये सारे केसेस में क्योंकि चोरी की है, चोरी साबित है, मेरिट पे आर्ग्यूमेंट करने को उनकी लीगल टीम भी तैयार नहीं है। आज भी उनके वकील कह रहे हैं जी हमने आर्ग्यू नहीं करना, हमें टाइम दे दें, हम सोमवार को आएंगे, हम मंगल को आएंगे, हम बुध को आएंगे। यही सोमवार, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा करते हुए 1 साल हो गया इस केस को और इसमें आर्ग्यूमेंट्स आगे चलने नहीं दिए जा रहे। अगर तोहफे लिए हैं जो लिए हैं और डिक्लेयर नहीं किए, बेचे भी हैं, रकम भी खा गए हैं, उसका कोई रिकॉर्ड भी आप जो है उन पैसों का आपने नहीं रखा। गुफ्तगू आपने मुलाहिजा। आइन तोड़ना पीटीए की रिवायत है। चेयरमैन पीटीए रियासत को दांव पर लगाने के लिए हर वक्त तैयार हैं। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर बिलाल असर कयानी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहते हैं साइफर को बुनियाद बनाकर गैर मुसल्लत शुदा वजीर आजम ने संगीन आइन शिकनी की, IMF से मामलात खराब करके मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ भी धकेला। कौमी सलामती और रियासत को दांव पर लगाकर झूठ बोला गया। साइफर को बुनियाद बनाकर एक मुसल्लत शुदा शख्स ने, मुसल्लत शुदा वज़ीर आज़म ने, जिसका 2018 से 2022 तक दौर रहा, उस शख्स ने जिसको हटाया गया, जो कि गैर आईनी तरीके से लाया गया था, उसने एक ड्रामा रचाया। साइफर जैसे झूठ के बुनियाद के ऊपर बार बार आइन शिकनी की। एक शख्स जिसको बार बार अवाम के साथ झूठ बोलने की, साजिशें करने की, प्रोपागेंडा करने की आदत है, वो शख्स फिर से अपनी नाकामी को देखते हुए फिर से कौमी सलामती को दाव पर लगाकर, रियासत को दाव पर लगाकर अपनी सस्ती सियासत चमकाने के लिए वो ये झूठ बोल रहा है। आगे बढ़ते हैं। महंगाई के 27 शहरी एक और इजाफी बोझ के लिए हो जाएं तैयार। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का डीलर मार्जिन में 81.16% तक मजीद इजाफे का मुतालबा। ज़राए पेट्रोलियम डिवीजन के मुताबिक एसोसिएशन का फी लीटर डीजल पर डीलर मार्जिन में 5.67 रुपये इजाफे का मुतालबा किया गया। इसी पर बात कर लेते हैं नुमाइंदा एक्सप्रेस न्यूज़ जैगम नकवी से। जी जैगम, क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, महंगाई से स्थायी अवाम के लिए एक और बोझ जो है वो तैयार किया जा रहा है।
क्योंकि पेट्रोलियम डीलर जो एसोसिएशन है उसकी जानब से डीलर मार्जिन में 81.16% तक मजीद इजाफे का मुतालबा किया गया है। पेट्रोलियम जो ज़राए हैं उन्होंने ये बताया है कि डीलर मार्जिन में इजाफे के लिए हुकूमत पर दबाव डाला जा रहा है। एसोसिएशन का फी लीटर डीजल पर मार्जिन जो है 5.67 रुपए इजाफे का मुतालबा है और मंजूरी पर डीजल में फी लीटर मार्जिन 7 रुपए से बढ़कर 12.67 पैसे जो है वो हो जाएगा और जो फी लीटर पेट्रोल पर डीलर मार्जिन जो है वो 5.65 रुपए इजाफे का मुतालबा किया है और अगर ये इजाफा किया जाता है तो पेट्रोल पर फी लीटर मार्जिन जो है वो 12 रुपए 65 पैसे जो हो जाएगा और जो डीलर मार्जिन में इजाफे पर जो होगा उसका जो भावी कीमत होगी उस पर हिस्सा बनेगा और उसमें इजाफा होगा। तो एक साल कबल भी हुकूमत ने डीलर मार्जिन में 69.49% तक इजाफा किया था और हुकूमत ने गुज़श्ता साल जो डीलर मार्जिन में फी लीटर 2 रुपए 87 पैसे तक का इजाफा किया था और इस वक्त पेट्रोल पर जो फी लीटर डीलर मार्जिन है वो 2 रुपए 70% बनता है और जो इसमें पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने ये कहा है कि महंगाई की लागत बढ़ने से डीलर्स की जानिब से मार्जिन में इजाफे के लिए हुकूमत पर दबाव डाला जा रहा है। बहुत शुक्रिया ज़ैगम नकवी। आगे बढ़ते हुए आपको बताना है दरिया सिंध में तरबेला, कालाबाग और चश्मा के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। पीटीएम के मुताबिक दरिया रावी, चनाब और सतलुज में पानी का बहाव मामूल के मुताबिक है और पंचनद के मकाम पर भी पानी का बहाव मामूल के मुताबिक है। उधर दरिया रावी में हेड बल्लोकी के मकाम पर पानी की आमद 57,765 क्यूसिक तक पहुंच गई। दरिया सिंध में तरबेला, कालाबाग और चश्मा के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि नहरों के बंद तोड़कर पानी चोरी किया जाता है। हमारे पास आज भी इतना पानी है कि जितना 65 साल पहले था। हमारे पास पानी के लिए कोई नेशनल एक्शन प्लान नहीं है। वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ कहते हैं नहरों के बंद तोड़कर पानी चोरी किया जाता है। हमारे पास आज भी इतना पानी है जितना 65 साल पहले था। हमारे पास पानी के लिए कोई नेशनल एक्शन प्लान नहीं है। तो वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ की जानिब से कहा गया नहरों के बंद तोड़कर पानी चोरी किया जाता है। इजहार ख्याल कर रहे हैं। लोगों को लोड करना, जहां 10 लोगों की जरूरत है वहां 50 लोगों को भर दिया हुआ है और एक दर्दनाक दास्तान है इस मुल्क को बर्बाद करने की, जिसमें से मार्शल लॉ की हुकूमतें भी शामिल रही हैं और सियासी हुकूमतों ने भी कम नहीं किया। मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता, वक्त नहीं है। इस्लामाबाद का एयरपोर्ट इंशाल्लाह 15 साल के लिए आउटसोर्स होगा। इसका जो एरिया है रनवे का और जो इसका नेविगेशनल सर्विसेज और रनवे ऑपरेशंस है ये आउटसोर्स नहीं होंगे, ये सिविल और बाकी जो एरिया है उसको हम आउटसोर्स करेंगे। IFC इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन जो वर्ल्ड बैंक की ऑफशूट है वो हमारी कंसल्टेंट है। 12-13 कंपनीज जो हैं उन्होंने अपना इंटरेस्ट शो किया है। कंपेटिटिव बिडिंग होगी, पेपरा लॉ को पूरी तरह फॉलो किया जा रहा है और PPP अथॉरिटी यानी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप अथॉरिटी जो है तहत हम आगे बढ़ रहे हैं। तो ये पहला पाकिस्तान का एयरपोर्ट होगा जो आउटसोर्स होगा और वहाँ पे जो बेस्ट इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा और उसके बाद फिर लाहौर और कराची की बारी आएगी। तो ये वो काम है जो पूरी दुनिया कर चुकी है। हमने फैसला करना है कि हमने स्टोन एज में रहना है या आगे जाना है। सो जो लोग, मैं यहाँ के मेंबरान की बात नहीं कर रहा, बाज़ लोग ये चाहते हैं कि उनके खांचे चलते रहें, वो नहीं चलने। अगर बाज़ लोगों के खांचे चलते रहे फिर मुल्क नहीं चलना। जनाब स्पीकर, ये वक्त आ चुका है कि तलख और सच्चे और दुरुस्त फैसले किए जाएं। इसी तरह PIA है, 1 मिनट में मैंने पूरा जोर लगाया, मैं प्रो प्राइवेटाइजेशन नहीं हूं, ये बात मेरे सारे ऑनरेबल कलीग्स को पता है, लेकिन मुझ जैसे आदमी कि PIA जिसका इस साल 80 अरब का खसारा है, अगर ये इस हाल में पड़ी रही 20-30 में 259 अरब का खसारा होगा। अफोर्ड करता पाकिस्तान? नहीं करता। तो फिर क्या करना पड़ेगा? जो किया है साउथ अफ्रीकन एयरलाइन ने, जो एयर इंडिया ने किया, 450 नए जहाज़ों का ऑर्डर दिया है टाटा ने एयर इंडिया के लिए। रियासत नहीं चला सकती। रियासत ये करे कि वो इंश्योर करे कि PIA का कोई मुलाजिम बेरोजगार ना हो। एक PIA की होल्डिंग कंपनी बनेगी, उसमें लाइबिलिटीज 742 अरब रुपए का कर्जा है, वो जाएगा, प्रॉपर्टीज जाएंगी, सारी जो स्ट्रेंथ है उसमें जाएगी। ये PIA क्लियर होगी, बिल्कुल क्लीन होगी।
پھر آپ کو اس کے کچھ شیئرز کو آف لوڈ کرنا ہے. اس میں کئی ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ چاہیے. آپ کے 27-28 جہاز آپریشنل ہیں اور آپ مقابلہ نہیں کر سکتے گلف کی طاقتور ایئر لائنز کا, بالکل نہیں کر سکتے. اور اگر آپ نے پی آئی اے کو ریسٹرکچر نہیں کیا 1-1.5 سال کے اندر شٹ ڈاؤن ہو سکتی ہے. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, یہ میں اسٹیٹمنٹ ذمہ داری سے دے رہا ہوں. سو ہم اس راستے پہ ڈال کے جائیں گے. آنے والی حکومت جو ہے وہ اس کو مکمل کرے گی. تمام ملازمین کے حقوق جو ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے, کوئی بے روزگار نہ ہو, کوئی سیاست بازی اس کی اجازت نہ دی جائے, اور اگر کوئی ناراض ہوتا تو اس کو ہونے دیں, مگر پاکستان کے ریاستی اداروں کو بچائیں. ان کو آپ منافع بخش بنا سکتے ہیں بشرطے کہ پرائیویٹ سیکٹر آئے, میرٹ پہ آئے, شفافیت کے ساتھ آئے, ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے. پی آئی اے کے روٹس قیمتی ہیں, ان روٹس کا استعمال ہی نہیں, ہم جا ہی نہیں رہے. اور جو کل تاریخی کام ہوا ہے, جو لیجسلیشن جناب اسپیکر آپ کی قیادت میں ہوئی ہے, میں آپ کا اور ان تمام معزز ممبران کا جو رات 10:30 بجے تک یہاں بیٹھے رہے شکر گزار ہوں. یہ ایک آخری رکاوٹ تھی پی آئی اے کی فلائٹس کے ریزیوم کرنے میں. 70 ارب کا چونا لگا ہر سال غلام سرور خان صاحب کے احمقانہ اور جاہلانہ بیان کی وجہ سے. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں توقع ہے کہ اگلے 3 مہینے میں یو کے کی فلائٹس ریزیوم ہوں گی. 5 آپ کی ایئر لائن, 4 پرائیویٹ, اور اس کا کریڈٹ اس ایوان کو جاتا ہے, کا حصہ ہے جناب کو جاتا ہے. شہباز شریف صاحب کی ڈیزائر اور ایفرٹ کے مطابق اور ڈار صاحب کی قیادت میں یقیناً اس کو کہنا چاہتا ہوں, میرے بڑے بھائی ہیں وہ اپنی جگہ پروفیشنل بات کر رہا ہوں, بے پناہ مدد کیا ڈار صاحب نے اور اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ہماری. ہم یہ پل صراط قبول کر گئے ہیں, اور جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت اچھی خبر ہے کہ 3 ماہ میں ایٹ لیسٹ یو کے کی اللہ نے چاہا تو فلائٹس ریزیوم ہوں گی, اور اس کے بعد پھر یورپین یونین اور امریکہ کی فلائٹس ریزیوم ہوں گی. تو سر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, فاضل ممبر کو اور اس ایوان کو, کوئی شخص انشاءاللہ بے روزگار نہیں ہوگا, لیکن ہم اپنے ایئرپورٹس کو بہترین ایئرپورٹ بنائیں گے. دیکھیں میں لاہور کے ایئرپورٹ پہ میرا کام نہیں ہے گملے لگوانا, سیٹیں لگوانا, اس کی کیپیسٹی بڑا کرنے کے لیے جگہ ڈیولپ کرنا جو وہاں پہ موجود اور نظر نہیں آ رہی, یہ سارے کام میں نے کیے ہیں. اس طرح نہیں چلنا. آپ کو جس کا کام اسی کو ساجے, آپ کو وہ آپریٹر لانے پڑیں گے, بیسٹ آپریٹر جو پوری دنیا میں ایئرپورٹس کو آپریٹ کر رہے ہیں. آپ کو اپنی ایئر لائن کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کو 40%, 35%, 55% یا 50% یا 25%, جو اسی طرح ریلویز کے ریگولیٹر آپ رہیں, مگر میں نے ریلوے کو کہا ہے کہ آپ وہ پرائیویٹائز نہیں ہو سکتی, کیونکہ ریلوے ایک بالکل ڈیفرنٹ سائنس ہے. ایک جملہ اس میں بھی آپ کو جو پروڈکشن یونٹس ہیں ہمارے ان میں, اور وہ سارے لاس میکنگ ہیں, ان کو اگر آپ نے پروفٹ میں لانا ہے تو آپ کو جو صنعت کار ہیں ان کو شفافیت کے ساتھ لانا اور پروڈکشن میں امپروومنٹ اور آمدنی ہو. شکریہ. مولانا عبد اکبر چترالی ٹو آسک ون کوشچن. ایک سوال کیجیے مولانا. میرا سوال یہ ہے جناب اسپیکر, جو اقدامات یا قانون سازی کل ہوئی ہے, یا جو 1 جنوری 1999 کو مجھے یاد ہے کہ میں نے وہ ڈاکومنٹ جو ہیں وہ منسٹری آف فائنانس کی ویب سائٹ پہ ڈلوائی تاکہ جس نے دیکھنا ہے, قوم نے دیکھنا ہے, وہ پڑھ لے. تو میں نے چونکہ وعدہ کیا تھا, ایک تو میں 3 ڈاکومنٹ جو اس حوالے سے ہیں, لیٹر آف انٹینٹ جو ہے وہ 30 جون کو سائن ہوا, تھوڑی سی بیک گراؤنڈ بھی عرض کرتا ہوں. اور جو دوسری ڈاکومنٹ مین ہوتی ہے جب بھی ایسے ارینجمنٹ ہوتے ہیں تو اس کو جو ہے میمورینڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسیز کا نام دیا جاتا ہے, اور ایک اور امپورٹنٹ اس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتی ہے ٹیکنیکل میمورینڈم انڈرسٹینڈنگ. یہ آپ کی اجازت سے جناب اسپیکر تینوں ڈاکومنٹس کی ایک کاپی میں لائبریری میں پلیس کرنے کی درخواست کروں گا تاکہ کسی کالیگ کو پڑھنا ہو, دیکھنا ہو اور اس کو استعمال کرنا ہو تو کر سکیں. تو آپ کی اجازت ہے, میں یہ سیکریٹریٹ میں یہ ڈاکومنٹ دے رہی ہے 30 جون کو, جیسے میں نے عرض کیا, یہ میں سیکرٹری صاحب کو بھجوا رہا ہوں. جی فائنانس منسٹر. دوسری میں عرض کروں گا کہ یہ تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ بتا دوں, چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ بائنڈنگ اپ جب ہم نے کی تھی بجٹ میں, اور سب کا میں ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں کہ سب نے بڑی اس وقت یعنی محنت کے ساتھ اور جافشانی کے ساتھ اس پروسیس کو بڑی اچھے انداز میں مکمل کیا. ٹریری بینچز بھی اور اپوزیشن نے بھی اپنا جو کردار ادا کیا, کٹ موشنز وغیرہ. تو اس وقت ان دنوں میں
آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارا 9th ریویو کی بات ہو رہی تھی. یہ 9th ریویو جناب اسپیکر یہ نومبر میں ڈیو تھا, نومبر 2022 فرسٹ ویک میں, اور جو 8th ریویو تھا وہ اس میں لکھا گیا تھا کہ 9th ریویو فرسٹ ویک آف نومبر میں ہوگا, 10th ریویو فرسٹ ویک آف فیبروری میں ہوگا, اور 11th ریویو فرسٹ ویک آف مئی میں ہوگا. اس تینوں کی جو رفلی جو اماؤنٹ تھا وہ قریباً $2.5 بلین کے قریب تھا. یعنی لیکن ہم اب اس نہج پہ پہنچ چکے تھے کیونکہ یہ 2019 کو پروگرام شروع ہوا تھا اور یہ 2022 میں ختم ہو جانا چاہیے تھا. جیسے 20, 13, 16 کا پروگرام تھا, یہ 12 ریویو ہوتے ہیں جنرلی, 11 یا 12 تو 3 سال, کیونکہ پاکستان بیچ میں سسپینڈ سوورن کمٹمنٹ جو ہے پچھلی حکومت نے اس کو انڈو کر دیا, اس کو ریورس کر دیا, تو کریڈیبلٹی پاکستان کا بہت بڑا گیپ آیا, جس کی وجہ سے ہمیں بہت یہ مشکل فیز 9th ریویو ہمارا چلا. اور مجھے یاد ہے کہ اکتوبر مڈل میں 2022 میں جب میں اینول میٹنگ سے اٹینڈ کی, میں اس کو انوائٹ کیا کہ جی آپ فرسٹ ویک اور نومبر میں آئیں اور مہربانی کر کے آپ ریویو شروع کریں, کیونکہ ہماری ہر چیز ان آرڈر تھی. لیکن ان کے آتے آتے 3 مہینے لگ گئے. بڑی لمبی سٹوری ہے جی. 31 جنوری کو وہ تشریف لائے, 9 فروری کو ٹیکنیکل ریویو ختم ہو گیا, اور پھر وہ ایکسٹرنل گیپ کی باتیں شروع ہو گئی. تو کرتے کرتے سر ہم ورچولی بجٹ کے دنوں میں آ گئے. جب ہم بجٹ کے دنوں میں آ گئے تو یہاں مجھ سے چونکہ سوال کیے گئے, میں نے ایکسپلین کیا تھا کہ ہماری پوری کوشش ہے اور ہم ان آرڈر ہیں ایز اے کنٹری کہ یہ 9th ریویو ہونا چاہیے. لیکن 9th ریویو ہوتا تو 30 جون کے بعد یہ فردر ایکسٹینشن اس پروگرام میں نہیں ہو سکتی تھی. اس وجہ سے ہمیں قریباً $1.1 بلین تو مل جاتا, لیکن جو 1.1 ریویو کا تھا وہ لیپس ہو جاتا, وہ ختم ہو جاتا. تو جب ساتھ ساتھ بجٹ چل رہا تھا, اور چونکہ واشنگٹن شام میں کھلتا ہے ہمارے پاکستان ٹائم کے, تو پھر ہم جا کے یہاں سے منسٹری آف فائنانس میں ان کے ساتھ انگیج ہوتے تھے. تو ہم نے کوشش کی کہ وہ جو 1.4 بلین لیپس ہونے جا رہا ہے وہ نہ ہو, ہم کسی طریقے کے ساتھ ایسا کوئی ارینجمنٹ کر لیں کا جو 1.1 تو وہ مل جائے, لیکن وہ مل جائے جس میں وہ بیلنس بھی آ جائے, اور ہم اور فیوچر روڈ میپ ہے اس کے تحت میں نے کوشش کی کہ وہ اس کا سائز جو ہے 2.5 بلین کی بجائے 3.5, وہ 3 بلین پہ ہمارا آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوگی IMF کے ساتھ, اور 3 بلین کے ساتھ ان کا خیال تھا کہ 12 مہینے کا سے 12 سے 15 مہینے کا ہو, لیکن ہم نے صرف 9 مہینے کا رکھا. 9 مہینے کا اس لیے رکھا کہ قریباً اس وقت 1.5 سے 1.25 مہینے تھے اپنا اس حکومت کے پاس, 3 مہینے رفلی الیکشن کے لگا لے, 4.5 پونے 5, اور 1-2 مہینے نئی حکومت کو آ کے, تاکہ نئی حکومت آئے تو اس وقت تک یہ پروگرام ختم ہو چکا ہو. اور ٹیکس میئرز لیے, اور میں نے ایکسپلین کیا کہ اس کی وجہ کیا ہے. 215 بلین کے جو فسکل میئرز تھے کہ وہ ہماری بات ان سے فائنل ہو گئی ہے, جو نیگوشیٹڈ ہے اماؤنٹ تو بہت ان کی سوچ بہت بڑی تھی, اس سے شاید 3 گنا تھی, لیکن ہم نے 215 بلین کے وہ فسکل میئرز لیے, بائنڈنگ آف سپیچ یہاں پیش کیے, اور 85 بلین کا ہم نے اپنے اخراجات کم کیے, ایکسپینڈیچر کٹ کیے, 300 بلین کا ہم نے جو لیے. سر اس کے نتیجے میں جب بجٹ پاس ہو گیا تو ایونچولی ہمیں اخراجات کم کیے, ایکسپینڈیچر کٹ کیے, 300 بلین کا ہم نے جو لیے. سر اس کے نتیجے میں جب بجٹ پاس ہو گیا تو ایونچولی ہمیں پھر الحمدللہ یہ جو ہماری انڈرسٹینڈنگ دی سٹاف لیول اگریمنٹ, اس کے ساتھ ہمیں سٹینڈ بائی اگریمنٹ کی ہم نے 9 مہینے کا طے کیا, 3 بلین, اور بورڈ کا انہوں نے اندیا دیا کہ 12 جولائی کو ہم بورڈ کریں گے, اور اگر بورڈ میں یہ اپروو ہو جاتا ہے تو پھر ہم آپ کو جو پہلی قسط جو میں کہا 9ویں ریویو کے حوالے سے ملنی تھی وہ ہمیں 1.2 بلین سٹیٹ ہمیں دیں گے, 700 ملین ہمیں 4 مہینے کے بعد جو ہماری نومبر میں ریویو ہوگا اس وقت دیں گے, اور پھر فروری میں جو ریویو ہوگا 1100 ملین جو ڈفرنس ہے بیلنس 3 بلین کا وہ دیں گے. تو میں ساتھیوں کو یہ اپڈیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ ہم نے 30 جون کو پھر آخری جو اس فسکل ایئر کا آخری سال تھا اور پرانے پروگرام کا بھی آخری دن تھا, تو اس دن ہم نے ڈاکومنٹس ہمیں مل گئی. ہم نے پبلکلی پرائم منسٹر صاحب میاں شہباز شریف نے اس کو وٹنس کیا, میں نے پاکستان کے بہاف پہ, اور گورنر اسٹیٹ بینک نے اس کو سائن کی ہے, جس کی کاپی میں نے ابھی آپ کے ریکارڈ کے اوپر نیشنل اسمبلی کے پلیس کر دی ہے. اور اس کے ساتھ جو اٹیچ ڈاکومنٹ تھی MEFP اور TMU وہ دونوں بھی اٹیچ کر دی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ جناب اسپیکر, اس دوران ہمیں الحمدللہ بٹوین 30 جون
وہ دونوں بھی اٹیچ کر دی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ جناب اسپیکر، اس دوران ہمیں الحمدللہ بٹوین 30 جون اور 12 جولائی ہمیں یو اے ای، آپ کو یاد ہوگا کہ 7th 8th ریویو پر انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی ہم بائی لیٹرل سپورٹ کریں گے $1 بلین کی، اور پھر سعودی عربیہ نے $2 بلین کی تھی، لیکن وہ مٹیریلائز نہیں ہوئی تھی. 9ویں ریویو میں بھی انہوں نے ان کو یہ کمٹمنٹ کی، پھر ہم نے فالو اپ کیا، پرائم منسٹر صاحب نے خود بھی فالو اپ کیا، میں نے بھی فالو اپ کیا الحمدللہ، اور ہمیں وہ دونوں پیمنٹس موصول ہو گئی اسٹیٹ بینک میں. یہ جو 12 جولائی کو الحمدللہ بورڈ جو تھا اس نے فائنلی اس کو اپروو کیا، اور اس کے بعد یہ جو پہلی 9ویں ریویو کے رفلی ایکولنٹ 1.2 100 ملین زیادہ ہے، 1.1 کی بجائے 1.2 بلین 1.19 ٹو بی پرسائز، تو یہ پاکستان کو مل گئی. اور اس سے ہم نے اپنے جو فورکس ایکسچینج ریزروز ہیں اس میں ہم نے کافی اس میں جو ہم مینجمنٹ کر رہے تھے، اور جو میں نے اس ہاؤس میں عرض کی تھی کہ جب یہ نئی حکومت آئی تھی اس وقت رفلی یہ اسٹیٹ بینک کے پاس کوئی 9.6 بلین ڈالرز تھے، اور جو بینکس تھے اس کے پاس قریب 5 بلین ڈالرز تھے، کمرشل بینکس. تو ملکی ذخائر جو تھے وہ قریباً 14 بلین کے قریب تھے. میری یعنی یہ ہمارے جب ہم پیمنٹس کرتے گئے اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے کوئی ساورن پیمنٹ ہم نے وقت پہ ضرور کرنی ہے اور کوئی اس میں ڈیلے نہیں ہونی، کوئی ڈیفالٹ نہیں کرنا. الحمدللہ اللہ نے بڑی مہربانی کی. اس کے باوجود اور اس کی وجہ سے ایک پوائنٹ وہ آیا کہ جہاں ہم نیشنل ریزرو جو تھے ہمارے قریباً 8 بلین کے قریب چلے گئے تھے چند مہینے پہلے، وہ ہم نے بلڈ کرتے کرتے الحمدللہ ابھی یہ جو کلوز ہوا ہے ہفتہ یہ 3 بلین ہے. جناب اسپیکر الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ سب کی دعائیں ہیں، سب کی کوششیں ہیں، اور بندہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، صرف ایفرٹ کر سکتے ہیں، اور کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. میری حتی الامکان کوشش ہے کہ آگے بھی ہم اسی راستے پہ چلیں جتنے بھی ہمارے پاس دن ہیں جب تک نگران حکومت نہیں آتی، اور ہم اس کو ایک اسی لیول یا اس سے بہتر لیول کے اوپر پاکستان کے ریزروز کو چھوڑیں، تاکہ ایک تو یہ ہو جائے کہ جس لیول کے اوپر یہ حکومت جو اس وقت الائز کی ایک مخلوق حکومت آئی تھی اس نے ہر پیمنٹ کے باوجود بھی ریزروز اسی جگہ پہ چھوڑے اور اس کے قریب چھوڑے. دوسرا یہ ایک ہمارے لیے ایک جو انٹرنیشنل جو پرسیپشن ہے، آپ نے دیکھا کہ فچ کا ایک ادارہ ہے اور وہ 3 دنیا کی ہر پیمنٹ کے باوجود بھی ریزروز اسی جگہ پہ چھوڑے اور اس کے قریب چھوڑے. دوسرا یہ ایک ہمارے لیے ایک جو انٹرنیشنل جو پرسیپشن ہے، آپ نے دیکھا کہ فچ کا ایک ادارہ ہے اور وہ 3 دنیا کی ریٹنگ ایجنسی میں ایک ریٹنگ ایجنسی ہے. آپ کو یاد ہوگا، میرا خیال ہے شاید میں نے یہیں دیا تھا بیان یا ویسے دیا تھا، اپریل کے اینڈ میں انہوں نے بیان دیا کہ مئی اور جون میں پاکستان نے $3.7 ارب واپس کرنے ہیں، انٹرنیشنل کمٹمنٹس اور ساورن کمٹمنٹس. ان کا مطلب ریزرو بھی 3.7 بلین ہے. وہ نروس ہو جاتی جی مارکیٹس، اور اتنا بڑا وہ ایک بہت بڑا بیان تھا جی، ایک ریٹنگ ایجنسی نے دے دیا. اس پہ میں نے فوری ریئیکٹ کیا کہ بھئی ہماری ایک پیمنٹ مئی اور 30 جون تک ارینجڈ ہے، تو کسی کو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم یہ پیمنٹس کریں گے تو ہمارا ریزرو جو ہے 0 پہ چلا جائے گا. تو اللہ کا شکر ہے ہم نے وہ پیمنٹس بھی کی، اور آج میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جتنا سجدہ شکر ادا کریں کم ہے. جناب اسپیکر، اس کے علاوہ میں عرض کروں کہ ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ ایسی پالیسیز ہم کم از کم جو ہم نے شروع کی ہیں اس پہ آنے والے وقت میں جو مہنگائی کا طوفان ہے اس کو تھمنا چاہیے، اس کو نیچے جانا چاہیے. میں یہ کانفیڈینشلی شیئر کر رہا ہوں کہ جو ہماری اسٹیٹ بینک کی چونکہ ان کے پاس ایک ریسورس ہے، وہ مانیٹری پالیسی کی ان کی ذمہ داری ہے قانون کے تحت، ان کی یہ ورکنگ ہے کہ 2 سال میں پاکستان کی انفلیشن جو اس وقت پہلے وہ 38% پہ چلی گئی تھی، پھر 29 پہ آئی سی پی آئی، آلدو کور انفلیشن تو دیہاتوں میں 16-17 اور شہروں میں 18-19 تھی، کیونکہ وہ زیادہ میٹر کرتی ہے. وہ کہہ رہے جی یہ 2 سال میں ان کا جو ماڈل ہم نے رن کیا ہے، اگر ہم اس پالیسیز کو سب لے کے چلیں، اللہ کرے جو ہمارے ساتھی ہیں جتنے بھی آئیں وہ واپس الیکٹ ہو کے آئیں، تو یہ 7% پہ انشاءاللہ چلی جائے گی. آئی تھنک دیٹ از اے ویری گڈ نیوز فار دی کنٹری. اور اللہ نے چاہا تو ہم سب کی یہی کوشش ہونی چاہیے کہ سیاست کو ایک واقعہ میں اس لیے 2013 سے یہ راگ لاپتا رہا ہوں کہ ہم چارٹ آف اکانومی کریں، لیکن سم ہاؤ ہم وہ ابھی تک نہیں کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر میں ایک تیسری چیز بڑی ضروری اور آخری چیز عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ
چونکہ ایک افواہ چلی اور میں نے قریباً درجن اخباروں میں پچھلے چند روز میں پڑھا IMF معاہدہ سخت شرائط جاری، زراعت اور تعمیرات پر ٹیکس لگایا جائے. سر آپ کی وٹنس میں اور سب ساتھی جو موجود ہیں ان کی وٹنس میں میں یہ کیٹیگورک سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں، ایک بھی نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا، نہ زراعت پر نہ اپنا کنسٹرکشن ریئل اسٹیٹ. جتنی ہم نے تکلیف کاٹنی تھی IMF کا پروگرام فائنل وہ ہم کر چکے ہیں، جتنے ہمارے پرائر ایکشن تھے وہ ہم نے ڈیلیور کر چکے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی سیریس غلط فہمی کا نتیجہ ہے، اور یہ ایک آدھ چھپتا تو میں کہتا شاید کسی کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. یہ قریباً درجن، اور اس میں زرعی کمیونٹی میں زراعت کے جو لوگ ہیں جو دیہاتوں میں ہیں ان میں ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے کہ یہ پتہ نہیں کیا ہونے لگا ہے. سر انشاءاللہ جیسے میں نے عرض کیا ڈاکومنٹس موجود ہیں، اس میں تمام فیوچر کمٹمنٹس موجود ہیں، اور میں جیسے کہا پرائر ایکشن ہم نے کر لیے، بائنڈنگ آف اسپیچ کے ذریعے فسکل میجرز لے لیے. ایک پیسے کا جو ہے جو ان کے اوپر مزید بوجھ نہیں ڈالا جائے گا، چاہے وہ ریل اسٹیٹ کا شعبہ ہو یا وہ آپ کا زراعت کا شعبہ ہو. تو اس کے علاوہ سر میں صرف یہ گزارش کروں گا کہ اگر ہمارے ساتھیوں میں کسی کو بھی اس حوالے سے کوئی کلیریفیکیشن چاہیے ہو، کوئی مجھ سے کوئی انفارمیشن چاہیے ہو، میں حاضر ہوں. اور میں آپ کی اجازت سے میں یہ بھی شیئر کر دوں کہ منسٹری آف فائنانس کو میں کلیئر ڈائریکشن میں نے دی ہے کہ ایک دفعہ میں نے جو وعدہ پورا کیا تھا اسمبلی کے فلور پہ رکھنے کا اپنے ساتھیوں کے، اس کے بعد آپ اپنی ویب سائٹ پہ ڈالیں جو میں نے 99 میں شروع کام کیا تھا. آج رات 12 بجے سے پہلے یہ ڈاکومنٹ تینوں ویب سائٹ پہ ہوں گے منسٹری آف فائنانس کے. اینی باڈی کین ایکسیس. تھینک یو ویری مچ جناب اسپیکر. تھینک یو فائنانس منسٹر صاحب. میں آنریبل ممبران کی توجہ چاہوں گا کہ یہ ایک بل ہے جو صرف ایک لفظ بدلنے میں کے بارے میں ہے. اس کے نہ ہونے کی وجہ سے نرسنگ کونسل کی میٹنگ کرنے میں مشکلات آ رہی ہیں. تو میں آپ کی اجازت سے یہ چاہوں گا کہ مسٹر مرتضیٰ جاوید عباسی منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز ٹو موو آئٹم نمبر 15A. بہت مختصر سا بل ہے، بالکل ایک لفظ بدلنا ہے، اس میں ایک لفظ بدلنا ہے. جی کالنگ اٹینشن میرا خیال ہے منڈے کو لیں گے، ریفر کر لیتے جی. To move item number 15A. I wish to move under